کہ हुजूर इजाजत दें तो ये पलक झपकने से पहले तख्त आपकी बारगाह में हाजिर होगा। अल्लाह, कितनी देर में? अल्लाह अकबर, कितनी देर में? अल्लाह, अल्लाह अकबर। अच्छा, आपने ये नहीं फरमाया यार तू कह देता बस हो गया रहने दे, ऐसा नहीं, ना ना ना, आपने ये नहीं फरमाया यार चल कोई बात नहीं, तूने कह दिया होगा, नहीं फरमाया चल लेके आ। अल्लाह अकबर। कुरान ऐलान करता है कि पलक झपकने से पहले तख्त हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की बारगाह में पड़ा हुआ था और 40-40 फुट गहरे उसके पाए लगे हुए थे, टनों के हिसाब से वजन था उसका। यहां पर एक और बात तो देखें, बंदे की ताकत ज्यादा है या जिन की? सुने जरा, आसिफ बिन बरखिया अगर वहां जाके तख्त लाते हैं तो अल्लाह का वली एक ही वक्त में यहां भी है और वहां भी है ना? बात तो सीधी सी है। इसलिए आपसे मेरे भाई कहना चाहता हूं कि ये जो कुरान पाक की आयत इसको याद कर लें, ये बेशुमार लातदाद मर्तबा इसलिए मैंने आयत को पढ़ा है, याद हो जाए कि इंसान आला है और बाकी सारी मखलूक उससे नीचे नीचे। एक इस्लाही बात है, इस्लाह के तौर पर एक बात मैं करता चला जाऊं। इस्लाही बात इसलिए कर रहा हूं ताकि समझ आ जाए, बात का पता चल जाए। ये जिन्नात को काबू करना, मुअक्कलात को काबू करना, इसलिए अगर किया जाए कि चल कोई बात नहीं, मुसलमानों का भला करूंगा, मुसलमानों की मदद करूंगा, फिर तो ठीक बात है। गैर मुस्लिम के साथ मैं मुकाबला करूंगा, फिर तो ठीक बात है। लेकिन अगर बंदा सोचे मैं यहां दुनिया कमाऊंगा, दुनिया का मालो ज़र जमा करूंगा, दुनिया में मेरी इज्जत बन जाएगी, दुनिया का पैसा आ जाएगा, तो अल्लाह पाक इरशाद फरमाता है व तु इज़्ज़ु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा। अल्लाह जिसे चाहता है इज्जत देता है, अल्लाह जिसे चाहता है। आए मैं एक और भी बात करता चला जाऊं, बात तो मौजू से हटकर है लेकिन इज्जत और जिल्लत की बात आ गई। आपने चंद दिन पहले एक वाकया सुना होगा जिसमें पूरी दुनिया के डंके बजते हैं ना, जिसके नाम के दुनियावी लिहाज से, जिसे गोरों का, जिसे बुश कहते हैं ना। क्या हुआ, एक आम आदमी वतु इज्जु मंतशा, देखे जरा कैसी बात, आम गलियों में घूमने वाला जिसका कोई स्टेटस और मयार नहीं था, एक आम अखबार में काम करने वाला बंदा था, उसने उठा के जूता उसके मुंह पे मारा। आज वो सहाफी नहीं रहा, जो पूरी दुनिया का हीरो बन गया। अल्लाह जिसे चाहता है इज्जत देता है, ये रब की दी हुई इज्जत है, बंदे की दी हुई नहीं है। बंदा तो उसकी हड्डियां तोड़ देगा, पसलियां तोड़ देगा, बंदा तो बंदे को मार देगा, लेकिन रब इतना बेनियाज है, जिसे चाहता है इज्जत देता है, जिसे चाहता है। मेरे भाई आपको इसलिए ये बात बतलाई जा रही है दुनियावी लिहाज से कि बंदा, ये जो खसूसी तौर पे जो मरीज होता है ना, मरीज कहा यह जाता है मरीज का और गरीब का कोई मसलक नहीं होता, जो उसकी सपोर्ट करता है वही उसका मसलक होता है। मेरे भाई गरीबी और बीमारी दोनों आजमाइश हैं बंदे पर। अल्लाह दोनों चीजें दे के फिर देखता है मेरा बंदा मेरी आजमाइश पर पूरा उतरता है कि नहीं उतरता। गरीबी देकर भी आजमाता है, अमीरी देकर भी आजमाता है, वसी रिस्क देकर भी आजमाता है, तंग दस्ती देकर भी आजमाता है, बीमारी देकर भी आजमाता है, शिफा देकर भी आजमाता है, दुख देकर भी आजमाता है, सुख देकर भी आजमाता है। वो बंदे को वसी किस्म का रिस्क देकर फिर भी आजमाता है, ढेरों सारी इज्जत देकर भी आजमाता है, फिर उसको परेशान करके भी आजमाता है। ये अल्लाह ताला ने एक निजाम बनाया हुआ है ना। तो इंसान सबसे आला है रूह जमीन पर। अच्छा, अब अगली बात सुने, इंसान आला तो है, बंदा सोचता है यार इंसान वाकई बड़ा आला है, हम क्या करें, कौन सा ऐसा तरीकाकार अपनाएं, कौन सा ऐसा लाहे अमल हमारे सामने आ जाए जिसकी बिना पर हम अल्लाह के करीब हो जाएं। कौन सा तरीका है? क्या हम जंगल में चले जाएं? क्या बियाबानों में निकल जाएं? क्या कारोबार छोड़कर
ہم صرف اللہ اللہ کرنے لگ جائیں؟ نہیں نہیں، ایسی بات نہیں میرے بھائی، ان ساری چیزوں سے منع کیا گیا ہے۔ نہیں، یہ نہیں فرمایا کہ تو سارا صرف جنگل میں جا کے بیٹھ جا اور اللہ کے معاملات کو، نظام کو سارا چھوڑ دے۔ نہیں نہیں، میں تیرے بیوی بچے ماں باپ بہن بھائی سارے، یہ عبادتیں ایک طرف ہیں، حقوق و العباد ایک طرف ہیں۔ اللہ اپنے حقوق تو معاف کر دے گا، لیکن بندہ جو کسی کے ساتھ زیادتی کرتا ہے، جب تک بندہ معاف نہیں کرے گا رب اس کو معاف نہیں کرے گا۔ ایک طرف حقوق العباد ہے، دوسری طرف پھر کس طرح اللہ کے قریب ہوا جائے۔ بڑا آسان، اتنا آسان نسخہ ہے، اتنا آسان نسخہ ہے، جیسے میں کہوں یار لائٹ کم ہے یہاں پر، یہ اوپر والا بلب جلا دو، تو کیا کرنا پڑے گا ہمیں؟ صرف ایک بٹن کو آن کرنا پڑے گا، بلب جل جائے گا، کیونکہ اس کی ایک اس کا کنیکشن ہے، اس کنیکشن سے لائٹ آئے گی، خود بخود ہی بلب جل جائے گا۔ میرے بھائی اللہ پاک نے بھی یہ فرما دیا، لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ۔ میں کہا بندے اگر تو چاہتا ہے میرے قریب ہونا تو میرے مصطفیٰ کی سنت کو اپنانا شروع کر دے، تو میرے نبی کی لائن کو اپنانا شروع کر دے، میرے محبوب کے رستے پہ چلنا شروع کر دے، میرے محبوب کے نقش قدم پر چلنا شروع کر دے، اس کے پیچھے پیچھے آتا چلا جا، تو پھر میرا قرب تجھے میسر ہوتا چلا جائے گا۔ لیکن فی زمانے میں یہ کام کرنا ظاہری طور پر مشکل نظر آتا ہے۔ چند دن پہلے یہاں مسجد کے اندر ایک ساتھی کا نکاح پڑھایا گیا، ایک بچہ آیا یہاں پر لاہور سے، باہر سے بارات آئی تھی کہیں سے، تو میں ان کو سمجھا رہا تھا، دیکھو یار اگر نکاح کلب میں کیا جائے نکاح تو پھر بھی ہو جاتا ہے، نکاح کسی شراب خانے میں کیا جائے نکاح تو پھر بھی ہو جائے گا، نکاح عدالت میں کیا جائے اگر نکاح پراپر طریقے سنت کے مطابق کیا جائے تو ہو جائے گا وہاں پر، لیکن اگر کلب میں کرے گا تو کلب قیامت والے دن اس کے بارے میں گواہی دے گا، شراب خانے میں کرے گا شراب خانہ گواہی دے گا، اگر وہ عدالت میں کرتا ہے تو عدالت گواہی دے گی، گھر میں کرتا ہے تو گھر گواہی دے گا۔ کیا خوب بات ہے، مسجد میں نکاح کرتا ہے سنت بھی ادا ہو جائے گی، مسجد گواہی بھی دینا شروع کر ڈالے گی۔ قیامت والا دن ہوگا جہاں ڈھیر ساریاں نیکیاں ہوں گی، یہ بھی نیکی اس کے کھاتے میں لکھی ہوگی نا۔ ایک سپیکر ہے یہاں پر مسجد میں لگا، سپیکر مائک جو ہے یہ کلب میں بھی لگتا ہے، یہی کیمرہ کلب میں بھی لگتا ہے، شراب خانے میں بھی لگتا ہے، لیکن کیا نصیب اس کیمرے کا جو مسجد میں لگ جائے۔ اچھا اس میں ایک اور بڑی پیاری بات، کیا کیمرہ اپنی مرضی سے لگا، یہ مائک اپنی مرضی سے لگا، یہ ٹیوب اپنی مرضی سے لگی؟ نہیں میرے بھائی، یہ لگانے والے کا کمال ہے، اس نے یہاں لگا دیا۔ اے مسلمان، خصوصی طور پہ وہ لوگ جو دین کا کام کر رہے ہیں، جو پیر بن کے بیٹھے ہیں، مت سوچیں کہ اپنا کردار ہے ان کا، خدا کی قسم رب نہ چاہتا تو کچھ نہ کر سکتے۔ یہ لگانے والے کا کمال ہے جس نے ان کو اس رستے پر لگا دیا۔ جتنے بھی روح زمین پر دین کا کام کرنے والے لوگ ہیں، رب کی کرم نوازی ہے، اس نے ان کو اس طرف لگا دیا، چاہے مرد ہیں چاہے عورتیں ہیں، چاہے عالم ہے چاہے فقیر ہے، چاہے کوئی غریب ہے چاہے کوئی امیر ہے، اگر وہ دین کے رستے پہ کوئی کام کر رہا ہے تو میرے مالک کی کرم نوازی ہے تو کام کر رہا ہے، اس کا اپنا کردار کوئی نہیں ہے۔ کسی نے مسجد بنا دی، کسی نے خرچ کر دیا، کسی نے زمین دے دی، کسی نے کچھ کر دیا، یہ سب اس کی کرم نوازی۔ اللہ کا کرم ہوتا ہے تو بات بنتی ہے، ورنہ بات بنتی نہیں ہے۔ دیکھا نا، کروڑوں روپے کی زمینیں، کروڑوں روپے کا بزنس، کروڑوں روپے کا نفع نقصان بندے کو ہی ہوتا ہے نا۔ میرے مصطفیٰ کریم علیہ السلام ارشاد ہے، جو زمین ہے نا، قیامت والے دن بندے کے حق میں یا مخالفت میں جیسا اس نے کردار ادا کیا ہوگا زمین گواہی دے گی۔ بندے کے ہاتھ بولیں گے، پیر بولیں گے، ہاتھ پیر کان ناک زبان ساری چیزیں بولیں گی۔ اچھا بندہ سوچتا ہے یار یہ کیسے بولیں گے، اس کی تو زبان ہی نہیں ہے، اس کی تو زبان نہیں ہے۔ اچھا آپ مجھے یہ تو بتائیں کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ابو جہل سے کیا فرمایا؟ ابو جہل کہنے لگا اے محمد بتا میرے ہاتھ میں کیا؟ نبی پاک علیہ السلام میں بتاؤں یا جو تیرے ہاتھ میں ہے وہی بتائے؟ میں بتاؤں یا جو تیرے ہاتھ میں ہے وہی بتائے؟ آپ بتائیں ذرا، پتھر کی زبان بھی ہوا کرتی ہے کبھی؟ بے جان کی زبان اگر میرے مصطفیٰ کریم کے کہنے سے آ سکتی ہے تو رب کے کہنے سے ہر اعضاء کی زبان آ جائے گی۔
میرے نبی علیہ السلام کی زبان اطہر سے نکلی ہوئی بات وہ خالق رد نہیں کرتا، رب تو رب ہے یار۔ کہنے لگا اچھا اگر میرے ہاتھ میں اگر وہ کہہ دے تو بات تو کمال ہو جائے۔